क्या अगर आप रशियन ऑयल की तरफ चले जाएंगे तो क्या जो आपका रिश्ता है सऊदी अरेबिया और दूसरे मिडल ईस्ट कंट्रीज से, उस पर क्या असर पड़ेगा? ये हमें सोचना है, इसलिए कि ये जो मिडल ईस्ट कंट्रीज हैं, खास तौर पर सऊदी अरेबिया, इन्होंने पाकिस्तान का बड़ा साथ। सुना था कि अप्रैल के अवाइल में आ जाएगा। आपको लगता है आ जाएगा? और ये जो 30% अगर हमें डिस्काउंट पे ये मिल रहा है तो इसका असर पाकिस्तान के अवाम पे क्या होगा? महंगाई इससे कितनी कम होगी? और आप समझते हैं कि औसतन ये जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं ये 200 रुपये फ़ी लीटर के करीब करीब आ जाएंगी? देखिए, इसमें एक जो सवाल है जो वाज़े तौर पर अभी तक उसका जवाब नहीं मिला है, और वो ये कि सऊदी अरेबिया से जो आपके ताल्लुकात हैं, और सऊदी अरेबिया ने आपको एक ऑयल डिफर्ड फैसिलिटी दी हुई है, लोन के शेप में 1 साल की फंडिंग वो करते हैं, और तकरीबन वो पहुंचकर अंदाजन ये है कि $2 अरब तक जा सकता है। क्या अगर आप रशियन ऑयल की तरफ चले जाएंगे तो क्या जो आपका रिश्ता है सऊदी अरेबिया और दूसरे मिडल ईस्ट कंट्रीज से, उस पर क्या असर पड़ेगा? ये हमें सोचना है, इसलिए कि ये जो मिडल ईस्ट कंट्रीज हैं, खास तौर पर सऊदी अरेबिया, इन्होंने पाकिस्तान का बड़ा साथ दिया है। अलबत्ता अगर अग्रीमेंट हो जाती है और हम कुछ हिस्सा इंपोर्ट वहां से कर सकते हैं रशिया से, तो यकीन इसका फायदा जरूर होगा। मगर आप देखिए कि रुपए की कदर में कमी अब जारी है। पिछले एक हफ्ते में कोई 7 से 8% कमी आई है, और ये सिलसिला खुदा न खास्ता जारी रह सकता है। तो जो आपको इंटरनेशनल प्राइस में कुछ डिस्काउंट मिलेगा, वो तकरीबन रुपए की कदर गिरने की वजह से खत्म हो सकता है। ऐसा होना नहीं चाहिए, हमारी दुआ है, मगर ऐसा हो सकता है। तो लिहाजा कोई नुमाया तौर पर पेट्रोल की कीमतों में कमी आने के इम्कानात मुझे तो कम लगते हैं। डॉक्टर साहब, ये फरमाएं कि ये जो डॉलर का हुआ, एक दिन में 18 रुपए बढ़ गया, फिर कोई 10 रुपए कम हो गया, फिर 6 रुपए कम हो गया, और इसहाक डार साहब ने फरमाया कि मुझे तो इल्म ही नहीं है, ना कल का इल्म था ना आज का इल्म है। तो कोई और है जो ये जो डॉलर की वैल्यू है या रुपए की वैल्यू घटाने बढ़ाने में कोई किरदार अदा कर रहा है, और वजीर खजाना को जिसका इल्म ही नहीं है? देखिए, हमारे जो वजीर खजाना है वो दरअसल जो हमने स्टेट बैंक एक्ट में तब्दीली लाई थी IMF के प्रेशर की वजह से, पिछले हुकूमत ने, आपको याद होगा, तकरीबन 1 साल पहले किया था। उसमें ये था कि जो एक्सचेंज रेट पॉलिसी है और इंटरेस्ट रेट पॉलिसी जो है वो एक्सक्लूसिवली आपके स्टेट बैंक के डोमेन में रहेगा। और एक जमाने में, खास तौर पे जब मैं हुकूमत में था, हमने उस वक्त एक मॉनेटरी फिस्कल एंड मॉनेटरी पॉलिसीज कोऑर्डिनेशन बोर्ड बनाया था, उसको खत्म कर दिया गया। तो ऑन पेपर एटलीस्ट स्टेट बैंक इज ऑटोनमस एंड एक्सचेंज रेट पॉलिसी वो सेट करते हैं, बट रियलिटी मेरे ख्याल से ये है कि अभी भी फाइनेंस मिनिस्ट्री का वाज़े रोल मौजूद है। जी, अच्छा डॉक्टर साहब, वाज़े अगर रोल मौजूद है तो फिर वजीर खजाना क्यों कह रहे हैं कि जनाब मुझे तो इल्म ही नहीं है कि कैसे बढ़ गया और कैसे कम हो? अगर बढ़ा, अचानक क्यों बढ़ा है ये 18 रुपए का एक दिन में जंप जो है, इसकी आप वजह क्या समझते हैं? वजह यह है कि आपको परेशानी होने लगी थी कि आपने फिर से एक ऐसी पॉलिसी वापस ले आए थे जिसके तहत आप रुपए की कदर को कंट्रोल कर रहे थे, और IMF के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग हुई थी कि मार्केट डिटरमिन एक्सचेंज रेट होगा। कुछ 2-3 हफ्ते आपने वो पॉलिसी चलाई और फिर उस वापस पुरानी पॉलिसी पे जाने की कोशिश की। तो IMF ने शायद ये कह दिया कि दिस इज अ डील ब्रेकर। इससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग अल्फाज में कह नहीं सकते। सही है। अच्छा डॉक्टर साहब, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बात फाइनेंशियल इमरजेंसी की हो रही है।
کیا پاکستان کے حالات اگر آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے یا جو سٹاف لیول ایگریمنٹ ہے 2-3 ہفتے نہیں ہوتا تو پھر یہ سمجھا جائے کہ فائنینشیل ایمرجنسی لگانا ایک مجبوری بن جائے گی؟ کیونکہ آپ نے کہا بائیلیٹرل اور ایکسٹرنل جو فنڈنگ ہے، فائنینسنگ ہے، اس کے لیے بھی ابھی یقین دہانی پوری نہیں ملی، تو یہ اگلے 2-3 ہفتوں میں پاکستان کی معیشت کس ڈگر بیٹھے گی؟ میری گزارش یہ ہے کہ ایمرجنسی ہمارے جو پریزنٹ نظام میں وہ اس وقت نہیں فائدہ پہنچا سکتی جب تک آپ کے جو سیاسی طاقتیں ہیں وہ مل جل کر، جس طرح 2015-16 میں ٹیررزم کے خلاف ایکشن پلان بنایا تھا، سب بیٹھے، ملک کی اہمیت سیاست سے بہت زیادہ ہے، ایک کنسنسس ڈیولپ کریں، سخت اقدامات. آپ کے اشرفیہ جو ہیں ماشاءاللہ اس ملک کے، ان کو جو مرات ملے ہوئے ہیں وہ کم سے کم 2000 ارب ہیں، اور آپ کے خرچوں میں جو لیوشنس اور اوور ایکسپینڈیچر ہے وہ تقریباً کم از کم 1000 ارب ہے. یہ 2 چیزیں آپ کو ختم کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے ایک کنسنسس چاہیے، اس لیے کہ کوئی ایک سیاسی حکومت یا کوئلیشن اتنا بڑا بوجھ لینے میں کامیاب نہیں ہو سکتی. پولیٹیکل کاسٹ ان کے لیے بہت ہائی ہوگا. It has to be a consensus. ڈاکٹر صاحب ہمارے ذرا ناظرین کو یہ بتائیں کہ اگر فائنانشیل ایمرجنسی امپوز ہوتی ہے تو اس کے نیگیٹو امپیکٹ کیا ہے؟ کیا کیا چیزیں جو ہوں گی جن سے ہم محروم ہو جائیں گے، یا ہماری معیشت پر، ہماری ریاست پر اور ہماری سلامتی پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیے، فائنینشیل ایمرجنسی ایک آفیشیل ریکگنیشن ہے کہ ملک دیوالیہ ہو چکا ہے، اور ہم بالکل جسے کہتے ہیں کہ ایک کمرے میں بند ہو چکے ہیں. ہمارے پاس کوئی ایکسٹرا فائنینشیل ریسورسز نہیں ہیں، ڈالرز نہیں ہے. اب میں آپ کو 2-3 چیزیں بتانا چاہتا ہوں، آج کھل کے ذرا آپ اجازت دیں تو بات کر لوں. جی پلیز. سب سے پہلے ضرور ڈاکٹر صاحب ضرور. جی، سب سے پہلے دیکھیے، جب فائنینشیل ایمرجنسی ڈکلیئر ہوگی تو کسی نہ کسی طریقے سے لوگ اپنا پیسہ باہر لے جانے کی پوری کوشش کریں گے. ملک میں جو انویسٹمنٹ ہے وہ نکلنے کا خطرہ بہت سخت پیدا ہو جائے گا. باہر سے پیسے آنے کا سلسلہ ختم ہو چکا ہوگا. آپ اسی وقت فائنینشیل ایمرجنسی لگائیں جب آپ کو یقین ہے کہ آپ کسی طرح سے آپ جو لاس آف کانفیڈنس ہے اور جو بریک ڈاؤن ہوگا فائنینشیل فلوز میں، اس کو آپ سنبھال لیں گے. مگر مجھے نہیں لگتا کہ ایسا آپ کر پائیں گے. اس سے بہتر میری گزارش پھر سے یہ ہے کہ پولیٹیکل کنسنسس ڈیولپ کریں، بیٹھیں سب اور سخت اقدامات مل جل کر لیں تاکہ کسی ایک سیاسی پارٹی پر اس کا کاسٹ نہ کافی ہے. اور ماشاءاللہ تقریباً آپ کو جنوری سے لے کر جون تک ہمارا اندازہ یہ ہے کہ رول اوورز کے بعد تقریباً 14 سے 15 ارب ڈالر کی ابھی بھی ضرورت ہے، اور آئی ایم ایف تو چاہتا ہے کہ ریزروز میں بھی کچھ اضافہ ہو. تو جو ایکسٹرنل فائنینسنگ آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ آپ کو ابھی کمٹمنٹس پورے نہیں ملے ہیں، خاص طور پہ بائیلیٹرلز اور کمرشل بینکوں سے. اس لیے ابھی تک وہ فائنینسنگ پیکج پورا نہیں کر پائے ہیں، اور اس کی وجہ سے ڈیلے ہو رہا ہے، اور اس سے کورس پریشانی میں اضافہ ہوتا رہا ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو انٹرنل فائنانسنگ ہے یہ نوٹ چھاپنے پڑیں گے یا کس طریقے سے اس کو پورا کریں گے؟ یہ آپ کا بہت مناسب سوال ہے. دیکھیے، ہو یہ رہا ہے کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ سال کے آغاز میں آپ نے اپنے بجٹ کے خسارے کا ٹارگٹ رکھا تھا 4000 ارب کے لگ بھگ. اب اندازہ یہ ہے کہ یہ تقریباً 6000 ارب تک پہنچ جائے گا، اور جو پچھلے دنوں آپ کے اسٹیٹ بینک نے 300 بیسس پوائنٹس میں اضافہ کیا ہے سر سود میں، اس کے نتیجے میں جو سال کے مہینے رہ گئے ہیں اس میں آپ کو
سر سود کی جو پیمنٹس حکومت کرتی ہے اس میں 400 سے 500 ارب کا اور اضافہ ہو جائے گا. لہذا آپ کا جو بوجھ ہے خسارے کا، تاریخ کا سب سے بلند لیول 6,500 ارب تک پہنچنے کا خطرہ سنگین پیدا ہو چکا ہے. اچھا، اب بورنگ کے لحاظ سے باہر سے پیسہ آ نہیں رہا ہے، تو لہٰذا آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ آپ کو ہمارے ملک کے بینکوں سے قرضے لینے پڑیں گے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ روپے کے دھڑا دھڑ چھاپنا پڑے گا، اور اس کے نتیجے میں افراط زر میں اور اضافے ہونے کا. ڈاکٹر صاحب کیا ہم کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے ہماری کہ پاکستان جو اسٹیٹ بینک ہے وہ نوٹ نئے نہیں چھاپے گا یا اس کی خاص تعداد ہوگی دھڑا دھڑ کی؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بائنڈنگ ہے؟ جب آئی ایم ایف نے پاکستان سے یہ کہا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو فل آٹونومی دو، تو اس کے نتیجے میں ہماری پچھلی حکومت نے اسٹیٹ بینک کے ایکٹ میں امینڈمنٹس لائے تھے. اس میں ایک بڑا اہم امینڈمنٹ تھا کہ اسٹیٹ بینک ڈائریکٹلی کوئی لینڈنگ نہیں کرے گا حکومت پاکستان کو، ساری لینڈنگ بینکوں کے تھرو ہوگی. تو اس کے نتیجے میں تو اضافہ ہوتا ہے صحیح منی سپلائی میں. جی ٹھیک.